हेलो गाइस, हमने एक नॉवल स्टार्ट किया था दी हाउसमेट, जो कि लिखा है फरीदा मैकफैडन ने, और आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं इसका चैप्टर 30। तो चलिए शुरू करते हैं। मिली घर में सिसिलिया के जाने के बाद खामोशी छा गई है। हालांकि वो ज्यादातर अपने कमरे में ही रहती थी, लेकिन इसकी मौजूदगी से घर में एक खास एनर्जी महसूस होती थी। इसके चले जाने के बाद ऐसा लगता है जैसे विंचेस्टर हाउस में खामोशी छा गई हो। हैरत की बात यह है कि नीना अब पहले से ज्यादा खुश नजर आ रही है। शुक्र है कि इसने इस फोन कॉल का जिक्र नहीं किया जो इस रात हुई थी जब हम घर से बाहर गए थे। एंड्रयू और मैं एक दूसरे से नजर बचाने की पूरी कोशिश कर रहे हैं, जो कि एक ही घर में रहते हुए काफी मुश्किल है। जब भी हम आमने सामने आते हैं हम दोनों नजरें चुरा लेते हैं। उम्मीद है कि हम इस मामले को पीछे छोड़ सकेंगे, क्योंकि मैं ये नौकरी खोना नहीं चाहती। वैसे ही ये बात कम नहीं कि 1/3 बाद मुझे किसी के लिए जज्बात पैदा हुए और इसके साथ मेरा कोई हकीकी रिश्ता बनने का कोई इम्कान नहीं। आज रात मैं जल्दी जल्दी खाने की तैयारी कर रही हूँ ताकि एंड्रयू के घर आने से पहले सब कुछ तैयार हो जाए। लेकिन जब मैं खाने की मेज पर पानी के गिलास रखने जा रही होती हूँ तो अचानक एंड्रयू से जा टकराती हूँ। वाकई बिल्कुल टकरा जाती हूँ। मेरे हाथ से एक गिलास छूटकर जमीन पर गिर जाता है और टुकड़े टुकड़े हो जाता है। उफ कमबख्त, मैं झुंझला कर कहती हूँ। मैं हिम्मत करके एंड्रयू की तरफ देखती हूँ। वो गहरी नीले रंग का सूट और स्याह टाई पहने हुए है और हमेशा की तरह बहुत दिलकश लग रहा है। वो पूरा दिन ऑफिस में गुजार कर आया है और इसकी थोड़ी पर हल्की सी दाढ़ी आ चुकी है जो इसे और भी पुरकशिश बना रही है। हमारी नजरें पल भर के लिए मिलती हैं और मेरी मर्जी के खिलाफ मेरे अंदर एक अजीब सा जज्बा जाग उठता है। एंड्रयू की आंखें हैरत से फैल जाती हैं और मुझे यकीन है कि इसने भी यही महसूस किया है। मैं तुम्हारी मदद कर देता हूँ, वो कहता है। तुम्हें ऐसा करने की ज़रूरत नहीं है, मैंने कहा, मगर वो बज़िद रहता है। मैं बड़े शीशे के टुकड़े झाड़ू से इकट्ठे करती हूँ और वो डस्टबिन पकड़कर इन्हें बावर्ची खाने में फेंक देता है। नीना कभी मेरी मदद न करती, लेकिन एंड्रयू इस जैसा नहीं है। जब वो मेरे हाथ से झाड़ू लेता है तो हमारे हाथ आपस में छू जाते हैं। हमारी नज़र एक बार फिर मिलती हैं और इस बार हम इन जज्बात को नज़रअंदाज नहीं कर सकते थे जो हमारे बीच लपक रहे हैं। इस हकीकत का इदराक करना तकलीफ दे है कि मैं इस शख्स के साथ नहीं हो सकती। मिली, वो मध्यम और गहरे लहजे में कहता है। मेरा हलक अचानक खुश्क महसूस होने लगता है। वो मुझसे सिर्फ 1 फीट के फासले पर खड़ा है। अगर मैं ज़रा सा आगे झुकूं तो वो मुझे चूम लेगा। मुझे यकीन है कि वो ऐसा करेगा। ओहो नहीं, ये क्या हुआ? नीना की आवाज़ सुनते ही हम दोनों फौरन पीछे हट जाते हैं, जैसे किसी ने हमें जला दिया हो। मैं झाड़ू को इतनी ज़ोर से पकड़ती हूँ कि मेरी उंगलियां सफ़ेद पड़ जाती हैं। एक गिलास मेरे हाथ से गिर गया था, मैं जल्दी से कहती हूँ। बस सफाई कर रही हूँ। नीना की नज़रें फर्श पर पड़ती हैं जहाँ शीशे के छोटे छोटे चमकते टुकड़े रोशनी में झलमला रहे हैं। ओहो मिली, वो सर्द लहजे में कहती है, आइंदा ज़्यादा एहतियात करना। मैं कई महीनों से यहाँ काम कर रही हूँ और आज तक कभी कुछ नहीं तोड़ा, सिवाय उस रात के जब उसने मुझे और एंड्रयू को देर रात फैमिली फ्यूड देखते हुए पकड़ा था, मगर इसे इस बारे में कुछ नहीं मालूम। हाँ माजरत, मैं अभी वैक्यूम ले आती हूँ। एंड्रयू की नज़रें मुझ पर जमी रहती हैं जब मैं यूटिलिटी क्लोजेट, जो मेरे ऊपर वाले कमरे से ज़रा सही बड़ा है, मैं जाकर झाड़ू रखती हूँ और वैक्यूम निकालती हूँ। इसके चेहरे पर अजीब सी तकलीफ नज़र आती है। जो कुछ वो मुझसे चंद लम्हे पहले कहना चाहता था वो अब भी कहना चाहता है, मगर वो नीना के सामने नहीं कह सकता, या शायद कह सकता है। हमें बाद में बात करनी चाहिए। वो मेरे कान में आहिस्ता से सरगोशी करता है, फिर नीना के पीछे चल पड़ता है जो लाउंज में जा रही है, जबकि मैं फर्श की सफाई के लिए खड़ी रह जाती हूँ। ठीक है, मैं सर हिला देती हूँ। मुझे नहीं मालूम कि एंड्रयू मुझसे किस बारे में बात करना चाहता है, लेकिन मैं इसे अच्छा इशारा समझती हूँ। हम पहले इस बात पर मुत्तफिक हो चुके हैं कि डी प्लाजा में जो कुछ हुआ इसका कभी जिक्र नहीं करेंगे। तो अगर वो इस बारे में दोबारा बात करना चाहता है, मगर मुझे ज़्यादा उम्मीदें वाबस्ता नहीं करनी चाहिए। तकरीबन 10 मिनट बाद मैं फ़र्श की मुकम्मल सफाई कर चुकी होती हूँ और एंड्रयू और नीना को लाउंज से वापस बुला लेती हूँ। वो दोनों सोफे पर बैठे हैं, मगर मुखालिफ सिमतों में। वो अपने अपने फ़ोन्स में मसरूफ़ हैं, एक दूसरे से बात करने की कोशिश तक नहीं कर रहे। मैंने नोट किया है कि वो खाने के वक्त भी यही करने लगे हैं। वो दोनों मेरे पीछे पीछे डाइनिंग रूम में आते हैं और नीना अपनी मखसूस कुर्सी पर एंड्रयू के सामने बैठ जाती है। वो प्लेट में रखे हुए पोर्क चाप, एप्पल सॉस और ब्रोकलीनी को देखती है और मुस्कुरा कर मेरी तरफ देखती है। तभी मेरी नज़र इसके गहरे सुर्ख लिपस्टिक पर पड़ती है
جو دائیں طرف سے پھیلی ہوئی ہیں، جس کی وجہ سے اس کا چہرہ کسی شیطانی کلاؤن جیسا لگ رہا ہے۔ یہ بہت مزیدار لگ رہا ہے ملی۔ شکریہ۔ کیا یہ خوشبو زبردست نہیں ہے اینڈی؟ وہ کہتی ہے۔ وہ کانٹے سے کھانے کو چھیڑتے ہوئے کہتا ہے۔ بہت اچھا لگ رہا ہے۔ نینا اپنی بات جاری رکھتی ہے۔ مجھے یقین ہے کہ تمہیں جیل میں ایسا کھانا کبھی نہیں ملا ہوگا ملی۔ مائک ڈراپ۔ نینا اپنے ان شیطانی لبوں کے ساتھ خوشگوار مسکراہٹ کے ساتھ میری طرف دیکھ رہی ہے۔ اینڈریو جو اس کے سامنے بیٹھا ہے مجھے حیرت سے گھور رہا ہے۔ ظاہر ہے یہ اس کے لیے نئی معلومات ہے۔ میں گڑبڑا جاتی ہوں۔ وہاں تمہیں کس قسم کا کھانا ملتا تھا؟ وہ مزید کھودتی ہے۔ میں ہمیشہ سے اس بارے میں متجسس رہی ہوں۔ جیل کا کھانا کیسا ہوتا ہے؟ مجھے نہیں معلوم کہ کیا کہوں۔ میں جھٹلا نہیں سکتی، اسے میرا پاسٹ پتا ہے۔ بس ٹھیک ہی ہوتا ہے، میں آہستہ آہستہ کہتی ہوں۔ اچھا، امید ہے کہ تم وہاں کے کھانے سے متاثر ہو کر یہاں کچھ نیا مت بنانا۔ وہ ہنستی ہے۔ بس وہی بناتی رہو جو اب تک کر رہی ہو۔ تم اچھا کام کر رہی ہو۔ شکریہ، میں آہستہ سے کہتی ہوں۔ اینڈریو کا چہرہ زرد پڑ چکا ہے۔ ظاہر ہے اسے بالکل اندازہ نہیں تھا کہ میں کبھی جیل میں رہی ہوں۔ میں نے کبھی اسے بتانے کے بارے میں سوچا بھی نہیں تھا۔ جب میں اس کے ساتھ ہوتی ہوں تو میری زندگی کا وہ وقت کسی پاسٹ کا حصہ لگتا ہے، جیسے وہ کسی اور زندگی کی کہانی ہو۔ لیکن زیادہ تر لوگ اسے ایسے نہیں دیکھتے۔ زیادہ تر لوگوں کے لیے میں صرف ایک چیز ہوں، ایک مجرم، اور نینا کو یقینی بنانا ہے کہ مجھے اپنی اصل جگہ کا علم رہے۔ اس وقت میں اینڈریو کے چونکے ہوئے چہرے سے بچنے کے لیے بے قرار ہوں۔ میں تیزی سے اپنے کمرے کی طرف جانے کے لیے پلٹتی ہوں۔ میں سیڑھیوں کے قریب ہی پہنچتی ہوں کہ نینا مجھے آواز دیتی ہے، ملی۔ میری کمر تن جاتی ہے۔ مجھے خود پر قابو پانے کی پوری کوشش کرنی پڑتی ہے تاکہ میں اس پر غصہ نہ نکالوں۔ جب میں مڑ کر اس کی طرف دیکھتی ہوں، میں آہستہ آہستہ مصنوعی مسکراہٹ کے ساتھ ڈائننگ روم میں واپس آتی ہوں۔ جی نینا۔ وہ ماتھے پر بل ڈالتی ہے۔ تم نمک اور کالی مرچ رکھنا بھول گئی ہو، اور بدقسمتی سے اس پورک چاپ کو کچھ نمک کی ضرورت ہے۔ کاش تم سیزننگ کے معاملے میں ذرا فراخ دل ہوتی۔ صحیح، معذرت۔ میں کچن میں جا کر کاؤنٹر سے نمک اور کالی مرچ کے شیکرز اٹھاتی ہوں۔ وہ نینا سے صرف 6 فٹ کے فاصلے پر ہی رکھے تھے، لیکن پھر بھی اس نے مجھے بلایا۔ میں انہیں لے کر واپس آتی ہوں اور لاکھ کوشش کے باوجود انہیں میز پر زور سے رکھ دیتی ہوں۔ نینا کی طرف دیکھتی ہوں تو اس کے ہونٹوں کے کنارے ہلکے سے پھڑپڑا رہے ہیں، جیسے وہ اپنی مسکراہٹ دبانے کی کوشش کر رہی ہو۔ بہت شکریہ میلی، وہ کہتی ہے، اور پلیز آئندہ مت بھولنا۔ مجھے امید ہے کہ وہ شیشے کے کسی ٹکڑے پر پیر رکھ کر زخمی ہو جائے۔ میں اینڈریو کی طرف دیکھنے کی ہمت بھی نہیں کر سکتی۔ خدا ہی جانتا ہے کہ وہ میرے بارے میں اب کیا سوچ رہا ہوگا۔ مجھے یقین نہیں آ رہا کہ میں کسی بھی طرح اس کے ساتھ کوئی فیوچر دیکھنے کا سوچ رہی تھی، حالانکہ حقیقت میں نے ایسا نہیں سوچا، مگر ایک لمحے کے لیے۔ خیر، دنیا میں عجیب تر چیزیں بھی ہو چکی ہیں، لیکن اب یہ خیال ختم ہو چکا ہے۔ نینا کے منہ سے جیل کا ذکر سن کر اینڈریو کا چہرہ جیسے دہشت زدہ ہو گیا تھا۔ کاش میں اسے سب کچھ سمجھا سکتی۔ اس بار میں کسی رکاوٹ کے بغیر سیڑھیوں تک پہنچنے میں کامیاب ہو جاتی ہوں۔ نینا نے مجھے دوبارہ نہیں بلایا۔ پتہ نہیں مجھے مکھن ٹیبل کے دوسری طرف سے پاس کرنا چاہیے یا اس جیسی کوئی اور فضول بات۔ میں تھکے ہوئے قدموں کے ساتھ دوسری منزل تک جاتی ہوں، پھر وہاں سے ان تنگ اور اندھیری سیڑھیوں پر چڑھتی ہوں جو میرے کمرے کی طرف جاتے ہیں۔ میں دروازہ زور سے بند کرتی ہوں اور یہ سوچ کر مایوسی محسوس کرتی ہوں کہ کاش میں اسے لاک کر سکتی۔ میں اپنے بستر پر گر جاتی ہوں اور آنکھوں میں آنے والے آنسو روکنے کی کوشش کرتی ہوں۔ یہ سوچ کر میرے دل میں بے چینی بڑھ جاتی کہ نینا کو میرے پاسٹ کا علم کب سے ہے۔ کیا یہ معلومات اسے حال ہی میں ملی یا اس نے مجھے نوکری دینے سے پہلے ہی بیک گراؤنڈ چیک کروا لیا تھا؟ شاید اسے کسی مجرم کو ملازم رکھنے کا خیال ہی پسند آیا ہو۔ کوئی اور ہوتا تو کب کا نوکری چھوڑ چکا ہوتا۔ جب میں بستر پر بیٹھی خود پر ترس کھا رہی ہوتی ہوں تو اچانک میری نظر نائٹ اسٹینڈ پر پڑتی ہے۔ وہاں شو ڈاؤن کے پلے بل کی ایک کاپی رکھی ہوئی ہے۔ میں حیرت سے اٹھاتی ہوں، یہ یہاں کیسے آیا؟ میں نے شو کے بعد اسے اپنے پرس میں رکھا تھا اور تب سے میں اسے وہیں سنبھال کر رکھ رہی تھی تاکہ اس جادوئی رات کی یاد میرے ساتھ رہے۔ میرا پرس فرش پر ڈریسر کے ساتھ ٹیک لگائے رکھا ہوا ہے، تو پھر یہ پلے بل نائٹ اسٹینڈ پر کیسے پہنچا؟ مجھے 100% یقین ہے کہ میں نے خود اسے وہاں نہیں رکھا، تو کسی اور نے رکھا۔ میں نے اپنے کمرے کا دروازہ لاک کیا تھا، مگر میں واحد شخص نہیں ہوں جس کے پاس اس کی چابی ہے۔ میرے پیٹ میں گہرا ڈوبتا ہوا احساس پیدا ہوتا ہے۔ اب مجھے سمجھ آ رہا ہے کہ نینا نے اچانک میرا جیل والا راز کیوں چھال دیا۔
اسے معلوم ہو چکا ہے کہ میں اینڈریو کے ساتھ وہ شو دیکھنے گئی تھی۔ اسے معلوم ہے کہ ہم دونوں مینہٹن میں اکیلے ساتھ تھے۔ مجھے یقین نہیں کہ اسے یہ بھی پتہ چلا کہ ہم نے پلازا میں رات گزاری، مگر یہ طے ہے کہ اسے یہ ضرور معلوم ہو گیا ہے کہ ہم رات 11 بجے گھر پر نہیں تھے، اور اگر وہ مزید کھوج لگائے تو اسے یہ پتہ چل ہی جائے گا کہ ہم نے ہوٹل میں چیک ان کیا تھا یا نہیں۔ نینا سب کچھ جان چکی ہے۔ میں نے ایک خطرناک دشمن بنا لیا ہے۔